बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मार्फा टीवी के नाजरीन, शब बारात के मौका पर एक छोटा सा और आसान अमल आपको बयान कर रहा हूँ। जो फर्द भी इस अमल को करेगा पूरा साल उसे गैब से बेहद बेहिसाब रिज़्क हासिल होगा। जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसे अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाबान मेरा महीना है, रजब अल्लाह का महीना है और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। प्यारे नाजरीन, शाबान की 15वीं रात जब चांद के 14 दिन गुजर जाते हैं तो जो 15वीं रात आती है उसे शबे बारात कहा जाता है। यानी शाबान की 15वीं रात शबे बारात कहलाती है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बीबी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया कि ए आयशा, क्या तुम वाकिफ हो कि इस रात में क्या क्या है? हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ही फरमा दें कि इसमें क्या क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, जो बच्चा इस साल पैदा होने वाला होगा और जो शख्स मरने वाला होगा वो इस रात में लिख दिया जाएगा। लोगों के रिज़्क इस रात को नाज़िल होंगे और लोगों के आमाल की पेशी होगी। नाजरीन, आम फहम समझ लें, शबे बारात बजट की रात है। फरमान मुबारक है, जिस तरह ज़मीन पर मुसलमानों के लिए ईद के 2 दिन हैं, इसी तरह आसमान पर मलाइका के लिए भी ईद की 2 रातें हैं। पहली शबे बारात है और दूसरी शबे कदर। मुसलमानों की ईद दिन में होती है और फरिश्तों की ईद रात में होती है। फरिश्ते सोते नहीं, इसलिए उनकी ईद रात को होती है। अहले ईमान सोते हैं, इसलिए उनकी ईद दिन को होती है। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब निस्फ शाबान की रात होती है तो अल्लाह अपनी मखलूक को झांकता है। इस रात मोमनों को बख्श देता है और काफरों को ढील देता है और कीना रखने वालों को उस वक़्त तक छोड़े रखता है कि वो कीना को तर्क कर दे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह 4 रातों में खैर को खूब बहाता है। ईद उल फितर की रात, बकर ईद की रात, हज के दिनों में उर्फा की रात और शबे बारात की रात, जिसमें अल्लाह उम्रें और रिज़्क लिखता है। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शबे बारात को मुबारक किया है। ज़मीन वालों के लिए इसमें रहमत है, बरकत है, खैर है। इस रात गुनाहों की माफ़ी और मग़फ़िरत नाज़िल होती है। नाजरीन, शबे बारात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रिज़्क के तक़सीम करने की रात है। इस रात अल्लाह की रहमत जोश पर होती है, मौज में होती है। इस रात हजूर दिल से जो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रिज़्क मांगता है अल्लाह ताला उसे वफ़र अता फरमाता है। तो प्यारे नाजरीन, शबे बारात की रात जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बुला बुला कर रिज़्क तक़सीम कर रहा होता है तो उस वक्त में ये अमल जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, जो कि एक छोटा सा अमल है,
اور انتہائی آسان عمل ہے جسے ہر کوئی کر سکتا ہے، اور جو کوئی بھی یہ عمل کرے گا اس کے پاس سال بھر رزق کی فراوانی رہے گی۔ ناظرین، رزق غیب سے اللہ کی طرف سے چھپر پھاڑ کر آپ کو ملے گا، اور اگر کوئی غریب تر فرد بھی اس عمل کو کرے گا تو یقین مانیے پورا سال اس کے پاس رزق کی فراوانی رہے گی۔ بہرحال جو بھی یہ عمل کرے گا فائدہ پائے گا۔ پیارے ناظرین، یہ عمل میرا تجربہ شدہ ہے، آپ اسے اپنے لیے بھی تیار کر سکتے ہیں اور کسی دوسرے فرد کے لیے بھی یہ عمل تیار کر کے اسے دے سکتے ہیں۔ تو پیارے ناظرین، اس عمل کو تیار کرنے کا طریقہ یہ ہے، آپ 7 عدد جو کے دانے لے لیں۔ ناظرین، ہمارے کھانوں کی چیزوں میں جیسے گندم، مکئی، باجرا ہوتا ہے، ان سب کا ہم آٹا بنا کر روٹی کھاتے ہیں، اسی طرح ان میں ایک جو بھی ہوتا ہے۔ یہ جو عام طور پر کسی آٹا چکی یا اناج کی دکان سے مل جاتے ہیں۔ اگر آپ کو وہاں سے نہ ملے تو جڑی بوٹیوں والی پنساری کی دکان سے یہ ضرور آپ کو مل جائیں گے۔ ناظرین، جو کا سائز چاول جتنا ہوتا ہے اور اس کی شیپ بھی چاول جیسی ہوتی ہے، اور اس کا ہلکا سبزی مائل رنگ ہوتا ہے۔ بہرحال ناظرین، جب آپ کو جو مل جائیں ان میں صرف صاف ستھرے اور صحت مند 7 عدد جو کے دانے لے لیں اور ان کو پہلے ہی سے دھو کر خشک کر لیں۔ ناظرین، جس طرح آٹے کا تھیلا ہوتا ہے، اسی طرح سفید کاٹن کے کپڑے کی چھوٹی سی تھیلی بنا لیں، تقریباً 1 انچ لمبی ہونی چاہیے اور آدھی انچ چوڑی ہونی چاہیے، یعنی چھوٹی سی ایک آپ تھیلی بنا لیں جس میں یہ 7 دانے آسانی سے آ سکیں۔ ناظرین، اس تھیلی کا منہ ایک طرف سے کھلا رکھیں، اور یہ دونوں کام آپ نے پہلے سے کر کے رکھ لینے۔ تو پیارے ناظرین، جب شب برات کی آدھی رات گزر جائے اور آپ اپنے دیگر ذکر نوافل کر لیں تو اپنی جائے نماز پر بیٹھ جائیں اور یہ عمل کریں۔ ناظرین، انتہائی خشوع و خضوع اور بھرپور جذبے کے ساتھ جو کے ہر دانے پر 70 بار اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا رزاق کو پڑھیں، مگر اول آخر ہر دانے پر 7 بار درود شریف جو بھی آپ کو آتا ہو وہ بھی پڑھ لیا کریں۔ ناظرین، پھر سمجھ لیں، ایک جو کا دانہ لیا، پہلے اس پر 7 بار درود شریف پڑھا، پھر اللہ رب العزت کا اسم مبارک یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو 70 بار پڑھا، اور پھر 7 بار درود شریف پڑھا۔ اب یہ ایک دانے کی پڑھائی مکمل ہو گئی، اور اس جو کے دانے پر پھونک مار کر اس دانے کو اس کپڑے کی چھوٹی تھیلی میں ڈال لیں۔ اسی طرح باقی جو کے دانوں پر بھی ایک ایک کر کے اسی طرح پڑھیں اور تھیلی میں ڈالتے جائیں۔ تو ناظرین، جب 7 دانے پورے ہو جائیں تو اس تھیلی کا منہ سفید دھاگے سے سوئی کے ذریعے وہی بیٹھے بیٹھے سی دیں، تو اس تھیلی کو عزت کے ساتھ اپنے بٹوے میں یا اپنے کسی صندوق وغیرہ میں سنبھال کر رکھ دیں۔ پیارے ناظرین، جس نے بھی یہ عمل کیا انشاءاللہ سارا سال اسے اور اس کی فیملی کو رزق کی فراوانی رہے گی۔ آپ کے لیے ایسی ایسی جگہوں سے رزق کا بندوبست ہوگا کہ آپ خود بھی حیران ہو جائیں گے۔ پیارے ناظرین، مجھ سے عقیدت رکھنے والی ایک بہن ہے، اس کا شوہر ازلی نکھٹو ہے، کوئی کام نہیں کرتا، بلکہ کام نہ کرنے کی اس نے قسم اٹھا رکھی ہے۔ پنڈی جیسے مہنگے شہر میں وہ کرائے پر رہتے ہیں،
مجھ سے عقیدت کی وجہ سے وہ محترمہ ہر سال شب برات سے پہلے تھیلی میں 7 جو ڈال کر مجھے پہنچا دیتی ہے۔ ہر سال میں اسے بتائے ہوئے اس طریقے کے مطابق وہ جو دم کر کے دے دیتا ہوں۔ یقین مانیے اس کے تمام اخراجات پورا سال غیب سے پورے ہوتے رہتے ہیں۔ تو پیارے ناظرین، آپ اپنے لیے بھی کریں اور ہو سکے تو آپ یہ عمل کر کے دوسروں کو بھی دے سکتے ہیں۔ اس کی اجازت وغیرہ کی کوئی ضرورت نہیں، ہر کوئی مرد اور عورت کر سکتا ہے۔ پیارے ناظرین، اللہ اس رات خزانے لوٹاتا ہے اور آپ ان خزانوں کو ہر طرح سے لوٹیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو اس رات کی رحمت و برکت سے بے حد بے حساب کھلا رزق عطا فرمائے۔ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔